प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला के इंतखाब पर जारी कशमकश की। तो नाज़रीन, पेशावर हाई कोर्ट ने नौ मुंतखब वज़ीर आला सुहेल आफरीदी से हलफ लेने के मामले पर फैसला सुना दिया। अदालत में PTI के वकील सलमान अकरम राजा और गवर्नर के वकील बैरिस्टर आमिर जावेद ने दलाइल पेश किए, जिसके बाद चीफ जस्टिस ने गवर्नर को हिदायत की कि वह सुहेल आफरीदी से आईनी तरीके से हलफ लेने का अमल मुकम्मल करें। चीफ जस्टिस ने वाज़ेह किया कि सुहेल आफरीदी कल शाम 4 बजे तक हलफ ना लें तो इसी दिन सूबाई असम्बली के स्पीकर बाबर सलीम सवाती नौ मुंतखब वज़ीर आला से हलफ ले सकते हैं। अदालत ने यह भी कहा कि आईनी तरीक़ाकार के खिलाफ वर्जी किसी सूरत कबूल नहीं होगी। फैसले के बाद PTI के कारकुनों में जोशो खरोश देखने में आया और नारेबाजी की गई और जश्न मनाया गया। PTI के सूबाई सदर जुनैद अकबर और दीगर रहनुमा हाई कोर्ट में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि फैसला खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला के इंतखाब से पैदा होने वाले सियासी बहरान को सुलझाने में अहम कदम है। अब ये देखना बाकी है कि गवर्नर आईनी जिम्मेदारी के मुताबिक सुहेल आफरीदी से हलफ लेते हैं या स्पीकर ये अमल अंजाम देते हैं। गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने सुनो न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा, आज रात हर सूरत बस पहुंच जाऊंगा। गवर्नर के पास अपना जहाज नहीं होता। मजीद क्या कहना था, पहले वो सुन लेते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करेंगे और मैंने कभी भी ये नहीं कहा कि हम वोट नहीं लेंगे। आज मेरा जवाब हाई कोर्ट में जमा हुआ है। मैं ऑफिशियल एंगेजमेंट पे यहाँ पे आया था। इंशाल्लाह मैं आज रात किसी भी टाइम पहुंचूंगा और कल जो भी ऑफिशियल एंगेजमेंट PTI रहनुमा असद कैसर का इस बारे में कहना था कि आज कानून की फतह हुई है। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट का शुक्रिया अदा करते हैं। उन्होंने मजीद कहा कि हमारा सूबा वॉर जोन है, हमें सूबे को जंग से निकालने के लिए एक दूसरे का साथ देना चाहिए। मजीद बोले 26वीं आईनी तरमीम के बाद आज का फैसला दलेराना है। इसी पर बात करेंगे। हमारे गेस्ट होंगे हमारे साथ एडवोकेट जहांगीर जदून साहब और शाहिद खान, नुमाइंदा सुनो न्यूज़ पेशावर हमारे साथ मौजूद हैं। शाहिद, बताइएगा इस सारी कार्रवाई के हवाले से। जी बिल्कुल, गुज़िश्ता रोज़ ही जब नई CM का इंतखाब हुआ खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में, तो उसके बाद गवर्नर ने चूँकि सूबे से बाहर है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन को भी पता था कि गवर्नर पहले से ही अली अमीन गंडापुर के जो इस्तीफ़ा है उस पर जो है वो लीतुलाल से काम ले रहे हैं, तो उन्होंने पेशावर हाई कोर्ट में कल ही जो है यहाँ पर एक दरख्वास्त दी है चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट को। ये कोई रिट नहीं होती बल्कि ये एक दरख्वास्त होती है कि चीफ जस्टिस के पास जो इख्तियार है वो इख्तियार जो है वो इस्तेमाल करे और गवर्नर जो है वो हल्फ नहीं ले रहे, तो इस वजह से किसी को भी नामिनेट करके नई वज़ीर आला से जो है हल्फ लिया जाए। गुज़िश्ता रोज़ जब इस दरख्वास्त पर समाअत हुई तो दोनों जानिब से दलाइल पेश किए गए। सलमान अकरम राजा भी मौजूद थे और जो नून लीग की तरफ से या अपोजिशन की तरफ से जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल थे वो मौजूद थे। दोनों ने दलाइल दिए। तो गुज़िश्ता रोज़ चीफ जस्टिस ने ये कहा कि गवर्नर साहब से पता कर ले कि वो कब तक आ रहे हैं। तो आज जब उनका जवाब आया तो एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया कि गवर्नर साहब जो है वो कल पेशावर पहुंच रहे हैं और अली अमीन को भी तलब किया है। वो उस इस्तीफ़ा के बाद देखेंगे कि आया वो क्या करेंगे। तो शुकूक शुबात पे फिर जो है दलाइल दिए गए और जब महफूज पे फैसला जो है अभी थोड़ी देर कबल जब सुनाया गया तो चीफ जस्टिस ने उस पर ये कहा कि कल यानी कि बुध 4 बजे तक गवर्नर जो अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी करते हुए नई वज़ीर आला सुहेल आफरीदी से हल्फ ले। अगर 4 बजे तक हल्फ नहीं लिया जाता तो फिर उन्होंने आर्टिकल 255 का वो हवाला देते हुए अपने इख्तियारात इस्तेमाल किए और स्पीकर बाबर सलीम सवाती को जो है वो अपना नुमाइंदा मुंतखब किया और ये कहा कि अगर 4 बजे तक गवर्नर हल्फ नहीं लेते तो बाबर सलीम सवाती जो है नई वज़ीर आला से हल्फ ले। तो ये उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान उन्होंने इसको फतह जो है करार दिया। दूसरी जानब अपोजिशन की जानब से जो मौलाना लुत्फुर रहमान थे उन्होंने भी आज गुज़िश्ता रोज़ जब CM का इंतखाब हुआ तो उसके खिलाफ पिटीशन दायर किए यहाँ पे और उन्होंने उसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि गुज़िश्ता रोज़ जो इंतखाबात हुए थे वो गैर आईनी थे, क्योंकि पहले से जो वज़ीर आला है अली अमीन गंडापुर उसका इस्तीफ़ा जो है वो मंजूर नहीं हुआ और उस पर शुकूक शुबात है। उसके लिए कल जो है उसको अली अमीन गंडापुर को गवर्नर ने बुलाया है। तो इसलिए उससे कबल इस्तीफ़ा मंजूर होने से कबल जो गुज़िश्ता रोज़ जो नए CM के इंतखाबात हुए तो वो गैर आईनी है। उसका ये मौक़िफ़ था जिस पर जो समाअत है उस दरख्वास्त पर कल तक मुलतवी कर दी। तो उसके बाद पेशावर हाई कोर्ट का हुक्म जो है वो सामने आ गया है और कहा गया है कि कल शाम 4 बजे तक 9 मुंतखब वज़ीर आला जो हैं सुहेल आफरीदी उनसे हलफ लिया जाए। अच्छा, दूसरे केस के बारे में क्या तफसीलात हैं? लुत्फुर रहमान ने जो केस फाइल किया है उस बारे में कहिएगा, क्या अपडेट सामने आई हैं अभी तक शाहिद?
جی بالکل، مولانا لطف الرحمان جو کہ اپوزیشن ہے اور اپوزیشن میں JUI کے خیبر پختونخوا اسمبلی میں وہ اپنی پارٹی کے پارلیمانی لیڈر بھی ہے. گزشتہ روز کے انتخابات میں وہ CM کے امیدوار بھی تھے، یعنی کہ سہیل آفریدی کے مقابلے میں مولانا لطف الرحمان بھی ایک امیدوار تھے CM شپ کے لیے. تاہم انہوں نے اس وقت جو ہے معاملے جو انتخابات تھے اس سے بائیکاٹ کیا ہوا تھا اپوزیشن میں، تو اس میں وہ بھی شامل تھے. تو آج جو ہے مولانا لطف الرحمان نے پشاور ہائی کورٹ کا رخ کیا اور یہاں پر پٹیشن دائر کی ہے اور اس میں یہ موقف اختیار کیا ہے کہ گزشتہ روز جو انتخابی عمل ہوا، جو انتخابات ہوئے ہیں، وہ غیر آئینی ہے، کیونکہ علی امین گنڈاپور ابھی تک وزیر اعلیٰ ہے اور آئین کی روح سے ان کا استعفیٰ ابھی تک منظور نہیں ہوا. تو ایک وزیر اعلیٰ کے ہوتے ہوئے دوسرا وزیر اعلیٰ منتخب کرنا غیر آئینی عمل ہے. اس وجہ سے اس کو کالعدم قرار دیا جائے، یعنی گزشتہ روز جو نئے CM کے انتخاب ہوئے تو اس کو کالعدم قرار دیا جائے، جس پر مختلف قسم کے جو پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہیں انہوں نے بھی دلائل دیے ہیں اور مولانا لطف الرحمان کے جو وکیل انہوں نے بھی دلائل دیے، جس پر کارروائی کے بعد جو ہے سماعت جو ہے کل تک جو ہے ملتوی کر دی گئی ہے. اور یہ بتایا گیا ہے کہ جو مطالبہ اس میں سامنے آیا تھا مین وہ یہی تھا کہ سہیل آفریدی کی جو نامینیشن ہوئی ہے، جو ان کا انتخاب ہوا ہے گزشتہ روز، وہ عمل غیر آئینی ہے، تو اس لیے اس کو کالعدم قرار دیا. اب اس پر کل جو ہے اس درخواست پر بھی سماعت ہوگی، لیکن اس سماعت سے پہلے ہی پاکستان تحریک انصاف میں ایک فیصلہ جو ہے اس کے حق میں آیا ہے. ٹھیک ہے، اس سماعت سے پہلے ہی فیصلہ سامنے آ گیا. ہمارے ساتھ ہی رہے گا جہانگیر جدون صاحب، آپ کی جانب آؤں گی. آپ کے خیال میں پشاور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ سامنے آیا ہے، آئینی حدود کی اگر ہم بات کریں، قانونی صورت اختیار کی بات کریں، تو یہ کس حد تک درست ہے؟ دوسرا، عدالت نے گورنر کو سہیل آفریدی سے حلف لینے کی ہدایت دی ہے. کیا اس معاملے میں گورنر کے پاس کوئی قانونی منفی اختیار موجود ہے؟ دیکھیں، گورنر نے جان بوجھ کے اس کو ڈیلے کیا ہے، ڈیلنگ ٹیکٹس استعمال کی ہے اور وہ اس پروسیس کو سبوٹیج کرنا چاہتا تھا، لیکن کورٹ نے بر وقت مداخلت کی ہے. اور یہ بھی جو 26ویں ترمیم تھی، اس میں جو کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 255 ہے، 255 ہے، اس کی جو سب آرٹیکل 2 ہے اس میں امینڈمنٹ کی گئی تھی کہ اگر جس بندے نے حلف لینا ہے وہ کسی بھی وجہ سے اینی ریزن امپریکٹیکیبل ہو کہ وہ آؤٹ آف کنٹری ہے یا وہ بیمار ہے یا وہ جس طرح ابھی یہ جان بوجھ کے نہیں لینا چاہ رہا تھا بظاہر، تو اس میں پھر وہ جو ہے چیف جسٹس آف دا جو ہائی کورٹ ہے ان کیس آف پروونس اینڈ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ ان کیس آف فیڈریشن جو ہے وہ کسی شخص کو نامینیٹ کر سکتا ہے. تو اب انہوں نے جب یہ آبویسلی وہ ان کے پاس میجارٹی تھی، انہوں نے اپنا چیف منسٹر الیکٹ کر لیا. اس میں سب سے بڑا ایشو یہ تھا کہ آیا جو ریزائن ہے وہ ایکسیپٹ ہوا ہے یا نہیں ہوا. تو یہاں پہ دیکھیں نا، یہ جو گورنمنٹ سروینٹ تو نہیں ہے کہ آپ ریزائن دیں گے پھر وہ ایکسیپٹ کریں گے نہیں کریں گے. یہ تو آئینی پوسٹیں ہیں. جب ایک بندہ ریزگنیشن دیتا ہے اور لینے والا ایکسیپٹ کرتا ہے کہ جی پہنچ آیا ہے تو وہ ایکسیپٹ ہو جاتا ہے، اس میں کوئی ابہام پیدا نہیں ہوتا. تو انہوں نے جو گورنر ہے جان بوجھ کے مطلب اس میں رکھنے ڈالے ہیں. کبھی کہتا ہے جی اس کے سگنیچر نہیں ملتے، کبھی ایسا ہوا ہے کہ گورنر وزیر اعلیٰ کو بلا کے جی وہ اس کا ویریفائی کرا جی کہ آپ نے ریزائن دیا ہے. اس طرح نہیں ہوتا. جب انہوں نے یہ کنفرم کر دی ہے کہ جی ریزگنیشن جو ہے میں نے دے دیا ہے، اسمبلی کے فلور میں بھی اس نے کہا ہے، پھر اس نے اپنا ووٹ بھی کاسٹ کر دیا ہے نئے وزیر اعلیٰ کے لیے، تو اس کے بعد کیا ابہام رہ جاتا ہے؟ یہ جان بوجھ کے اس کو ڈیلے کر رہے تھے، لیکن اچھا ہوا ہے کہ ہائی کورٹ نے ایک اچھا فیصلہ دیا ہے اور انہوں نے کہا جی کل 4 بجے گورنر جو ہے ہر صورت میں حلف لے. تو اگر وہ نہیں لیتا تو آٹومیٹکلی اسپیکر جو ہے وہ حلف لے گا. لیکن آپ تھوڑی دیر پہلے، تھوڑا عرصہ پہلے دیکھیں، جب ریزرو سیٹوں پہ ان کا جو اسپیکر تھا وہ اگر حلف نہیں لے رہا تھا تو اس صورت میں پھر کورٹ نے ڈائریکٹ کیا گورنر کو، گورنر نے بڑی خوشی سے حلف لے لیا. تو ابھی ریورس ہو گیا کام. گورنر نے اگر نہ لیا کل 4 بجے حلف تو اسپیکر اسمبلی جو ہے حلف لے گا اور وزیر اعلیٰ جو ہے اپنی آفس کو آکوپائی کر لے گا کل. بالکل جدون صاحب، بہت خوبصورت بات کی آپ نے. اس ساری صورت میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ دوسری جانب مولانا فضل الرحمان کی جماعت نے نومنتخب وزیر اعلیٰ کے انتخاب کو کالعدم قرار دیا ہے اور ایک علیحدہ درخواست جمع کرائی ہوئی تھی. اب اس فیصلے کے بعد اس درخواست کی کوئی قانونی حیثیت ہے؟ میرے خیال میں دیکھیں نا، اگر چیف جسٹس نے کہہ دیا ہے کہ ڈیولی الیکٹڈ چیف منسٹر آف دا KP کے، اگر اس نے حلف کا کہہ دیا ہے کہ وہ اس انڈرسٹینڈنگ میں پہنچا ہے کہ شاید الیکشن جو ہے وہ ٹھیک ہوا ہے، تو اگر کوئی پروسیجر ارریگولرٹی ہو بھی ہو تو وہ آرٹیکل 69 کے تحت جو ہے وہ کسی کورٹ میں کوشچن نہیں ہو سکتی. تو یہ نہیں، ویسے ہی اگر ان کو میجارٹی مل جاتی تو یہ کہتے ہیں الیکشن ٹھیک ہے، ووٹیں ان کے پاس ہی نہیں ہے، بندے وہ توڑ نہیں سکے، انہوں نے کوشش کی ہے یا کسی ذرائع سے کوشش کرتے رہے ہوں گے. تو اب میرے خیال میں ان کی یہ پٹیشن جو ہے وہ اسٹریٹ وے انفیکچوس بھی ہو گئی ہے اور ڈسمس ہونی چاہیے. اب اگر حلف لے لیتا ہے وزیر اعلیٰ
تو کیونکہ حلف جو لیا گیا ہے وہ کورٹ کی ڈائریکشن پہ لیا گیا ہے انڈر آرٹیکل 255(2), تو میرے خیال میں تو اب ان کا کیس جو ہے وہ نہیں بنتا اور ان کا کیس جو ہے وہ خارج ہونا چاہیے اور ہوئے گا. ٹھیک ہے. اچھا، اس درخواست کے فیصلے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ سہیل آفریدی کی ہم جو کارکردگی کی اگر بات کریں تو کیا اس پر کوئی اثر پڑ سکتا ہے؟ حلف برداری پر کوئی اثر پڑ سکتا ہے اگر نیگیٹو فیصلہ آ جاتا تو؟ نہیں، حلف برداری تو کورٹ نے کہا ہے نا، اس پہ کس طرح اثر پڑ سکتا ہے؟ کورٹ جی. دوسری کورٹ سے تو نہیں کرتی. یا تو اس کے آرڈر کو جو آج کورٹ نے چیلنج کیا، یہ آرڈر چیلنج کرتے جی کہ یہ جو چیف جسٹس ہے اس کو نہیں آرڈر دینا چاہیے، تو پھر کوئی بات ہوتی ہے. اب وہ الیکشن جو ہے وہ تو ابھی پہلے وہ اکوپائی کرے گا، تو پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں جی اس کا الیکشن ٹھیک نہیں ہوا، تو پھر کوئی کورٹ جو ہے آگے. میرا نہیں خیال کہ ایک دفعہ ایک ہولڈر آف پبلک آفس جو ہے پھر وہ کو وارنٹوں کی ہوگی، وہ آپ پروسیجرل جو ہے وہ ارریگولرٹی کو چیلنج کرے پھینکے جی کہ یہ ہولڈ نہیں کر سکتا پبلک آفس، ریزن کیا ہے؟ یہ الیکشن ٹھیک نہیں ہوا. تو یہ تو میرے خیال میں کوئی نہیں بنتی، اس کی منطق نہیں بنتی. تو بہرحال ان کو یہ امید تھی کہ ہو سکتا ہے آج جو ہے وہ چیف جسٹس یہ آرڈر نہ کرے حلف لینے کا. پھر اس کو اصل میں یہ طول دینا چاہ رہے تھے، وہ طول دینے کے دوران یہ چاہ رہے تھے کہ کوئی ممبر ٹوٹ جائیں، لیکن وہ تو ممبر اب پی ٹی آئی سے نہیں ٹوٹے. تو اب تو میرے خیال میں ان کو ماننا پڑے گا کہ وزیر اعلیٰ جو ہے وہ الیکٹڈ بالکل، ہے. اب کوئی چارہ نہیں ہے، اب یہ اس فیصلے کو ماننا پڑے گا اور اب کل 4 بجے تک حلف لینا ہوگا. بہت شکریہ.